अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ आप लोग सब खैरियत से होंगे। हमारी इस एकेडमी के प्लेटफॉर्म से आप सभी लोगों को खुश आमदीद कहूँगा। आज की इस वीडियो के अंदर हम न्यू एडमिशन्स अनाउंस करने जा रहे हैं, लेकिन उससे पहले मैं आप सभी लोगों से माज़रत ख़्वाह हूँ कि सितंबर 2024 से अब तक हमारी एकेडमी के ऑपरेशंस उस तरह से जारी नहीं रहे जिस तरह से इसको रहना चाहिए था, जिसकी वजह से आपकी पढ़ाई बहुत ज़्यादा मुतासर हुई। वजह आप सभी लोग जानते हैं कि सितंबर 2024 में मेरे वालिद मोहतरम बहुत ज़्यादा बीमार हो गए और 13 अप्रैल 2025 को उनका इंतकाल हो गया। आप सभी लोगों से गुजारिश है कि उनके लिए दुआ करें कि अल्लाह पाक उन्हें जन्नतुल फिरदौस में जगह अता फ़रमाए, आमीन। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि हमारा ये प्लेटफॉर्म सन 2021 से कायम है और सन 2021 से अब तक हम 1500 से ज़ायद लोगों को मुख्तलिफ़ डिपार्टमेंट्स की तैयारी करवा चुके हैं और इस वक्त वो लोग अपने ओहदों पर फाइज़ हैं। हमारी इस एकेडमी की जो बुनियाद है वो इस तरह से रखी गई कि हमने कोशिश की कि पाकिस्तान में और जितनी भी एकेडमीज़ हैं, क्योंकि वो बहुत ज़्यादा फ़ीस चार्ज करती हैं, जिसकी वजह से बहुत से ऐसे बच्चे हैं जो पढ़ नहीं पाते, तो हमने कोशिश की कि कम से कम चार्जेस में आपको अच्छी से अच्छी पढ़ाई प्रोवाइड की जाए ताकि आप compete कर सकें उन लोगों के साथ जो कि उन एकेडमीज़ में जाके पढ़ते हैं, जो कि आप लोगों से चार्ज करते हैं 15,000, 20,000, 25,000। हमने हमेशा ये कोशिश की है कि जो बच्चा फॉर एग्ज़ाम्पल फ़ीस अदा नहीं भी कर पाता तो हम ये कहते हैं कि आप ये फ़ीस जो कि बहुत मिनिमल होती है, फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको बताऊं कि सन 2021 के अंदर मैंने सिर्फ़ और सिर्फ बच्चों से 400 पर मंथ चार्ज किए। फिर ऑब्वियसली उसके बाद जो चीज़ें हैं वो महंगी होती चली गई और मेरे लिए भी ये बड़ा मुश्किल हो गया कि मैं चीज़ों को उस तरह से मैनेज कर पाऊँ। तो तब से लेकर अब तक जो हमारी फ़ीस है वो 1200 है। 1200 में आपको सारे के सारे सब्जेक्ट्स बहुत अच्छे तरीके से पढ़ाए जाते हैं। अब याद रखिएगा, ये वो सब्जेक्ट्स हैं जो कि पाकिस्तान भर में जितनी भी जॉब्स अनाउंस की जाती हैं, चाहे वो नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो की जॉब हो, FIA की जॉब हो, ठीक है, सुप्रीम कोर्ट की जॉब हो, हमारी जो मिनिस्ट्रीज़ हैं, डिवीज़न्स हैं, उनकी जॉब हो, FIA में असिस्टेंट डायरेक्टर की जॉब हो, इंस्पेक्टर ASF की जॉब हो, इंस्पेक्टर FIA में जो भर्तियां आती हैं वाया FPSC वो जॉब्स हों, या जो हमारे छोटे ग्रेड्स हैं UDC, LDC, उनकी जॉब्स अनाउंस होती हैं, तो उसका सिलेबस यही सिलेबस होता है जो कि हमारे इस प्लेटफॉर्म से पढ़ाया जाता है। अगर ये सिलेबस आप एक मरतबा अच्छे तरीके से पढ़ लें तो इंशाल्लाह आपकी किसी न किसी डिपार्टमेंट में जॉब बआसानी हो जाती है। याद रखिएगा, गवर्नमेंट जॉब हासिल करना बहुत ही आसान काम है। आसान उनके लिए है जो एक डायरेक्शन लेकर अपनी तैयारी करें। फॉर एग्ज़ाम्पल मैं आपको एक मिसाल दूंगा। आपको एक इदारा बता देता है कि आपके सिलेबस में पाकिस्तान स्टडीज़ शामिल है। अब पाकिस्तान स्टडीज़ को पढ़ना कैसे है, इसके लिए आपको एक डायरेक्शन चाहिए। तो मार्केट में बहुत सी बुक्स अवेलेबल हैं। कोई आपको बताती है कि आपको पाकिस्तान स्टडीज़ 1857 से ऑनवर्ड्स पढ़नी है। कोई बुक्स आपको बताती हैं कि पाकिस्तान स्टडीज़ को आपने 711 से ऑनवर्ड्स पढ़ना है और किस तरह से पढ़ना है, किन टॉपिक्स को पढ़ना है और किन टॉपिक्स को छोड़ना है। अब जो मार्केट में बुक्स हैं, फॉर एग्ज़ाम्पल आप ख़रीद कर ले आते हैं, उसमें कुछ अननेसेसरी टॉपिक्स होते हैं जो कि कभी टेस्टिंग एजेंसीज़ की जानिब से पूछे ही नहीं गए और उनको भी आप पढ़ते हुए चले जाते हैं। तो होता क्या है, आप एक्स्ट्रा बर्डन अपने ऊपर डाल रहे होते हैं और जब आप एक्स्ट्रा बर्डन अपने ऊपर डालते हैं तो होता क्या है कि जो चीज़ आपने पढ़नी है वो भी आप नहीं पढ़ पाते। तो हमारी कोर्स आउटलाइन इस तरह से डिज़ाइन की गई है कि हमने पास्ट पेपर्स को देखा। पास्ट पेपर्स में हमने देखा
کہ ایگزامینر کس طرح کے سوالات کرتا ہے اور وہ سوالات کن کن ٹاپک سے پوچھے جاتے ہیں. تو ہم نے تھیوری کے ساتھ ساتھ آپ کو موسٹ امپورٹنٹ MCQs بھی پاسٹ بیچز میں حل کروائے، جس سے بچوں کو بہت زیادہ فائدہ ہوا. آپ میرے YouTube چینل پر جا کر دیکھ سکتے ہیں، وہاں پر جو میری ویڈیوز ہیں اس کے نیچے لوگوں نے بہت سے کمنٹس کیے ہوئے ہیں ریگارڈنگ ان کی جو سکسیس سٹوریز ہیں. ٹھیک ہے، اس کے علاوہ میں وقتاً فوقتاً اپنے سوشل میڈیا پلیٹ فارمز پہ سٹوریز ڈالتا رہتا ہوں. جو بچے مختلف ڈپارٹمنٹس میں سلیکٹ ہوتے چلے جاتے ہیں. ٹھیک ہے، ریسنٹلی آپ جانتے ہیں کہ نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کی جو فائنل رزلٹ آئی، جو بچے انٹرویو کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں، آپ کو یاد ہوگا کہ مارچ 2024 میں جب یہ ویکینسیز اناؤنس کی گئی تھیں، اس کے بعد ہم نے نیشنل ہائی وے اینڈ موٹر وے پولیس کا ایک سیشن اناؤنس کیا تھا، جس میں آپ کو بہت ڈیٹیل سے چیزیں پڑھائی گئی تھیں. اور الحمدللہ سینکڑوں بچے ہمارے اس پلیٹ فارم سے پڑھ کر انٹرویو کے لیے کوالیفائی کر چکے ہیں. اور انشاءاللہ آپ دیکھیں گے کہ چند دنوں کے اندر جب فائنل سلیکشن کی لسٹ آویزاں کی جائے گی، اس میں ہماری اس اکیڈمی کے بہت سے بچے انشاءاللہ شامل ہوں گے. ٹھیک ہے، تو ہماری اس پلیٹ فارم سے آپ کو 7 سے 8 سبجیکٹس پڑھائے جاتے ہیں، اور سارے کے سارے سبجیکٹس میں خود پڑھاتا ہوں ایکسیپٹ IQ، جسے آپ میتھمیٹکس بھی کہتے ہیں. تو میتھمیٹکس یا IQ آپ کو ایک اور ٹیچر ہم نے ہائر کیا ہے، وہ آپ کو انشاءاللہ پڑھائے گا. اس کے علاوہ جتنے بھی سبجیکٹ ہیں، جس میں پاکستان اسٹڈیز، اسلامک اسٹڈیز، جنرل سائنس، انگلش، جنرل نالج، کمپیوٹر، کرنٹ افیئرز، یہ سب کے سب سبجیکٹس انشاءاللہ میں آپ کو پڑھاؤں گا. ٹھیک ہے، تو ہمارا یہ سیشن انشاءاللہ 2 جون 2025 کو شروع ہوگا. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ریسنٹلی فیڈرل پبلک سروس کمیشن کی جانب سے بہت سی جابز اناؤنس ہوئی ہیں، جس میں ہم بات کرتے ہیں ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس کی. ایئرپورٹ سیکیورٹی فورس میں اگر آپ اسسٹنٹ ڈائریکٹر کی پوزیشن کو حاصل کرنا چاہتے ہیں تو اس کے لیے بھی ہمارا یہ پلیٹ فارم حاضر ہے. آپ ہمیں جوائن کر سکتے ہیں، انشاءاللہ آپ کو بہت اچھی تیاری کروائی جائے گی. ٹھیک ہے، اب یہاں پر میں ایک اناؤنسمنٹ کرنے جا رہا ہوں. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ سپٹمبر 2024 میں ہماری 2 بیچز جاری تھی، جن بیچز کو والد محترم کی طبیعت کی وجہ سے میں مکمل نہیں کروا پایا. تو ان بیچز میں جو بچے موجود ہیں انہیں فری آف کاسٹ ہمارے اس پلیٹ فارم سے پڑھایا جائے گا، کیونکہ ان کا کورس مکمل نہیں ہوا اور مجھے ان کا کورس مکمل کروانا ہے. میں ان سے آلریڈی یہ وعدہ کر چکا ہوں. اور جو بچے ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں تو ہماری فیس بہت ہی مناسب فیس ہے، اور ہماری فیس ہے صرف اور صرف 1200 روپے. 1200 روپے میں آپ کو پورا مکمل کورس کمپلیٹ کروایا جائے گا، جس میں آپ کو ڈیلی ویڈیو لیکچرز along with PDF نوٹس، ہر 14 دن بعد آپ سے موک ٹیسٹ کنڈکٹ کیا جائے گا تاکہ آپ کی پرفارمنس کو ایویلیویٹ کیا جا سکے. اور ہر روز 20 سے 30 سوالات، وہ سوالات جو پاسٹ ایگزامز میں آ چکے ہیں اور آنے والے ایگزامز میں آ سکتے ہیں، وہ آپ سے شیئر کیے جائیں گے. اور میری کوشش ہوگی کہ ہفتہ 10 دن بعد میں آپ سے لائیو ویڈیو کال پر مخاطب ہوں اور آپ کے جو سوالات ہوں ان کے میں جواب دے سکوں. اب یہاں پر سوال پیدا ہوتا ہے کہ ہماری یہ کلاسز لائیو ہوں گی یا ریکارڈڈ ہوں گی. جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہم پاکستان میں رہتے ہیں، اور پاکستان میں انٹرنیٹ کی صورتحال بہت ہی خراب ہے، جس کی وجہ سے میں ریکارڈڈ ویڈیو لیکچرز ڈیلی بیسس پر رات کو 8 بجے گروپ میں شیئر کر دیا کروں گا. اب 8 سے 10 کے درمیان یہ لیکچرز ہو سکتے ہیں، کیونکہ میں خود بھی جاب ہولڈر ہوں. ٹھیک ہے، جابس کے بعد واپس آ کر میں لیکچرز کو ریکارڈ کروں گا، اس کے بعد وہ آپ کے گروپ میں بھیج دیے جائیں گے. تو رات 8 سے 10 کے درمیان یہ ویڈیو لیکچرز آپ کے گروپ میں آپ کو موصول ہو جائیں گے، جسے آپ کسی بھی وقت دیکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے، لائیو کلاسز میں کیا ہوتا ہے، لائیو کلاسز میں بہت سے بچے اس پرٹیکولر ٹائم سلاٹ میں بزی ہوتے ہیں اور وہ کلاس اٹینڈ نہیں کر پاتے، جس کی وجہ سے ان کا بہت نقصان ہوتا ہے.
تو میں دوبارہ سے بتاتا چلوں کہ یہ جو سیشن ہم اناؤنس کرنے جا رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ پاکستان میں جتنی بھی جابز اناؤنس کی جاتی ہیں مختلف ڈپارٹمنٹس کی جانب سے، مختلف ڈویژنز کی جانب سے، مختلف منسٹریز کی جانب سے، اس کے لیے بہت زیادہ مفید ثابت ہوگا. اور اگر یہ سیشن آپ ایک مرتبہ پڑھ لیتے ہیں تو انشاءاللہ آئندہ آپ کو کبھی بھی گورنمنٹ جاب کے ٹیسٹ کی تیاری کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو میں ڈیٹیلز ڈسکرپشن میں بھی ڈال دوں گا، ٹھیک ہے. ہمارا واٹس ایپ نمبر ہے جہاں سے آپ رابطہ کر کے ایڈمیشن لے سکتے ہیں، اور وہ نمبر ہے 0315-540-9147. تو سی یو آن 2 جون 2025.